अस्सलामुअलैकुम जी। मैं हूं अब्दुर्रहमान और आप देख रहे हैं i10 फॉर यू मेरे यूट्यूब चैनल। जी, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि एक बहुत बेहतरीन आइडिया, वो आइडिया क्या है कि आपने यूट्यूब चैनल किस तरह क्रिएट कर लेना है और आप चाहते हैं कि आप यूट्यूब चैनल को क्रिएट कर लें। तो आज की ये वीडियो आपके लिए यकीनन बहुत हेल्पफुल साबित होगी। और ये भी मैं बताता चलूँ कि यूट्यूब पर इस तरह की वीडियो आपको बहुत कम मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में आपको YouTube चैनल के हवाले से बताऊंगा कि आपको बोलना भी नहीं पड़ेगा, कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो सिंपल तरीके से आप कई किस्म के टॉपिक पर YouTube चैनल क्रिएट कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें न्यूज़ के चैनल हो गए, हिस्ट्री के चैनल, स्टोरीज़ के चैनल, इस तरह बहुत सारे चैनल आप क्रिएट कर सकेंगे। सिर्फ़ आपको एक मोबाइल की ज़रूरत पड़ेगी जिसके थ्रू आप ये सारे काम कर सकेंगे। तो स्पेशल उन भाइयों और बहनों के लिए जो आज तक चाहते थे कि यूट्यूब चैनल क्रिएट कर लें, लेकिन उनको बोलने में और वीडियो क्रिएट करने में उनको शर्म महसूस होती थी। तो आज की वीडियो में आपको बहुत सिंपल तरीके से सिखा देता हूँ। इसमें ना आपको आवाज़ की ज़रूरत पड़ेगी और ना आपको वीडियो बनानी पड़ेगी। सिंपल तरीके से मोबाइल पर किसी वीडियो को क्रिएट करके उसको अपलोड कर लें। तो इस सिलसिले में ये 3-4 वीडियोस पर ये प्लेलिस्ट मुश्तमिल होगी। इसके साथ जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा उन सारी वीडियो को आपने देख लेना है, तो आपको पूरी तरतीब समझ आ जाएगी कि आप बोलने के बग़ैर किस तरह किसी यूट्यूब चैनल को चला सकते हैं। बहुत सिंपल वीडियो है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में अपने राय का इज़हार ज़रूर करें कि वीडियो आपको कैसी लगी। चलो स्टार्ट कर लेते हैं किस तरह अपने यूट्यूब चैनल क्रिएट कर लेना है। अब मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। यहाँ पर सबसे पहले आपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर वॉइस ओवर करने के लिए एक साइट मैं आपको बता देता हूँ, voicemaker.in। अब इस साइट को आपने ओपन कर लेना है। साइट ओपन होने के बाद यहाँ पर थोड़ी इसकी सेटिंग के बारे में आपको बता देता हूँ। इसको बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है। लेफ्ट साइड पे ये लैंग्वेज है, सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग यही है। इस नीचे वाले लैंग्वेज को आप सेलेक्ट कर ले सेटिंग को, और नीचे यहाँ पर आपको उर्दू, हिंदी, बंगाली सब लैंग्वेज मिल जाएंगे। तो यहाँ से आप उर्दू को सेलेक्ट कर लें। उर्दू को सेलेक्ट कर लेने के बाद राइट साइड पर वॉइसेस में आपको औरत की आवाज़ भी मिल जाएगी, फीमेल, और मेल की आवाज़ भी आपको मिल जाएगी। फीमेल को आप यूज़ ना करें क्योंकि इसकी अर्निंग ठीक तो नहीं है। अब मेल की आवाज़ को यूज़ कर ले, मैं खुद भी इसको यूज़ कर देता हूँ। अब राइट साइड पर इसकी जो है और सेटिंग को आप मत छेड़ें। यहाँ पर इसकी आवाज़ है, वॉल्यूम को भी अपनी जगह पर रहने दे, स्पीड को भी अपनी जगह पर रहने दे, पिच। अगर स्पीड को आप बनाना चाहते हैं लेकिन जल्दी जल्दी जिस तरह के जो है ना वो कोई पैराग्राफ पढ़ रहा होता है तो उसको आगे तक बढ़ाएं। अगर आहिस्ता करना चाहते हैं तो उसको पीछे की तरफ उसको बढ़ाएं, लेकिन आप अपनी जगह पर रहने दें। और वॉइस को भी अगर पिच को आगे तरफ बढ़ाए तो बच्चों की तरह आवाज़ बन जाएगी, अगर पीछे की तरफ आप ले आएँ तो भारी आवाज़ बन जाएगी। तो ये थोड़ी बहुत सेटिंग है, ठीक है। अब आपने टॉपिक को ढूंढ लेना है। फर्स्ट कर स्टोरी के हवाले से मैं एक टॉपिक को ढूंढ लेता हूं। अगर आप स्टोरी के हवाले से कोई चैनल चलाना चाहते हैं तो यहां पर मैं उर्दू टाइप कर लेता हूं, उर्दू मॉरल स्टोरी। अब यहां से हम उठा लेते हैं किसी स्टोरी को, उर्दू पॉइंट, इसको मैंने ओपन किया। यहां पर भी आपको बहुत सारे स्टोरीज मिल जाएंगे, मॉरल स्टोरी और मालूमात, इल्म वगैरह, इंसानियत का तकाजा। ये मॉरल स्टोरी, एक स्टोरी को हम यहाँ से उठा लेते हैं, इल्म की दौलत, ठीक है। इसको हमने यहाँ से उठाया और यहाँ से मैंने इसको कॉपी किया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक। अब इसको कॉपी कर लेने के बाद सिंपल आपने यहाँ पर आना है। यहाँ पर आने के बाद आपने इसको पेस्ट कर लेना है। अच्छा, एक बात आपके जहन में हो, नीचे लिखा हुआ है 400 कैरेक्टर्स। आपने इतना कॉपी करना है जितना भी इसमें 400 कैरेक्टर तक उसमें हो। तो ये मैं इसको ख़त्म कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये ख़त्म होने के बाद यहाँ से हम पहले इस स्टोरी की वॉइस ओवर करेंगे। तो कन्वर्ट पे, स्पीच पे आप क्लिक कर लें। अब क्लिक कर लेने के बाद जब बादशाह
یہ آواز آپ خود سن سکتے ہیں۔ آیا اور دربار کے تخت پر بیٹھا، جس کے ساتھ ملکہ اور شہزادی بھی آ گئے، تو بادشاہ نے شہزادی کو اپنے سوال کرنے کی اجازت دی، جس پر شہزادی اٹھی اور اپنا پہلا سوال کچھ یوں کیا کہ اس نے اپنی شہادت کی انگلی اوپر کی جانب بلند کر دی اور علی کی جانب دیکھنے لگی۔ علی کچھ لمحے رکا اور کچھ سوچ کر اٹھا اور اپنی شہادت کی انگلی اور اس کے ساتھ والی دوسری انگلی بھی ہوا میں بلند کر دی، یہ دیکھ کر۔ اب آپ نے سنا کہ یہ وائس اوور اس کا ہو چکا ہے۔ اب آپ نے کیا کر لینا ہے، نیچے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ڈاؤن لوڈ سپیچ، اس کو سٹیپ وائز پوری سٹوری کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ تو آج یہاں تک میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پھر دوسری ویڈیو میں آپ کی اس کی پوری تفصیل کہ آپ نے اس پر اور کیا کام کر لینا ہے سمپل طریقے سے۔ تو یہاں پر اس پر آپ ڈاؤن لوڈ پر کلک کر لیں۔ آپ کلک کر لینے کے بعد یہ ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ ڈاؤن لوڈ ہونے کے بعد یہ جو آپ نے کاپی کیا ہے، اس کو آپ کاپی کر لیں کسی واٹس ایپ یا ورڈ کو آپ اوپن کر لیں، وہاں پر اس کو پیراگراف کے طرح اس کو سیو کر لینا ہے، کیونکہ آپ جب اس کو کسی ریٹن فارم میں آپ ویڈیو کے لیے اس کو لکھنا پڑے گا آپ کو، تو پھر وہاں پر اس کی ضرورت آپ کو پڑے گی۔ تو یہاں پر میں نے اس کو سیو کیا۔ اب دوسرا اسی طرح آپ اٹھائیں، پوری سٹوری کو آپ نے اسی طرح کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح دوسری کو بھی اٹھائیں، اور جہاں تک ہم نے اس کو دیکھ کر یہاں تک یہ رہ گیا تھا، اس کو ہم اٹھا لیتے ہیں پہلے اور اس کو ہم پیسٹ کر لیتے ہیں۔ پیسٹ کر لینے کے بعد تھوڑا یہاں سے اور اٹھا لیتے ہیں، ایک ایک لائن اور تھوڑا بہت اس سے اور بھی زیادہ جتنا آ سکے، ٹھیک ہے؟ اب اس کو بھی آپ کنورٹ کر لیں۔ یہ وائس اوور کرنے کے لیے میں نے ایک سائٹ کو بڑھایا۔ کو دیکھ کر سر کو ہاں میں ہلا دیا، مطلب جواب صحیح ہے۔ تو ملکہ نے کہا کہ خوب، علی نے درست جواب دیا ہے۔ یہ سن کر حاضرین بہت خوش ہوئے اور علی کو شاباش دی۔ اب شہزادی نے دوسرے سوال کے لیے آپ کو تھوڑا بہت یہ سمجھ آ چکا ہے کہ آپ نے وائس اوور کیسے کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اب تھوڑا بہت ہم نیچے اس کو چھیڑ لیتے ہیں، اس کو آگے طرف لے جاتے ہیں۔ اب اس کی سپیڈ کو آپ دیکھیں، کنورٹ پر میں کلک کر لیتا ہوں۔ شہزادی مسکرائی اور والدہ کو دیکھ کر سر کو ہاں میں ہلا دیا۔ آپ نے اس کی سپیڈ کو دیکھا، آپ پیچھے کی طرف لے آتے ہیں، اب کنورٹ کر کے سن لیتے ہیں۔ شہزادی مسکرائی اور والدہ کو دیکھ کر سر کو ہاں میں ہلا۔ تو آپ نے اس کو بالکل ہی اپنی حالت میں رکھ لینا ہے، تھوڑا بہت اس کا مائنس میں کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کا آگے یہ پچ بھی چیک کر لیتے ہیں، اس کو تھوڑا آگے کر لیتے ہیں، اس کی آواز کو اب آپ چیک کر لیں۔ شہزادی مسکرائی اور والدہ کو دیکھ کر سر کو ہاں میں ہلا دیا، مطلب جواب صحیح۔ اچھا، اس کو تھوڑا پیچھے لے آتے ہیں، اب اس کی آواز کو آپ دیکھیں۔ شہزادی مسکرائی اور والدہ کو دیکھ کر سر کو، ٹھیک ہے؟ تو آپ اس کو اپنی ہی حالت میں رہنے دیں، اس کو آپ مت چھیڑیں، ٹھیک ہے؟ اگر جو آپ سیٹنگ اپنی یہ کرنا چاہتے تو آپ بے شک کر سکتے ہیں۔ شہزادی مسکرائی اور ٹھیک ہے؟ اس طرح آپ نے پوری سٹوری کو وائس اوور اس کا کر لینا ہے، اس کی آڈیو کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، جتنی بھی سٹوری ہے، اور ساتھ ساتھ آپ نے ایک ایک پیراگراف کو سیو بھی کر لینا ہے۔ جب آپ پیراگراف کو سیو کریں گے پوری سٹوری کو، اتنی سٹوری ہے، تو پھر آگے دوسری ویڈیو میں کل میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے جو پیراگراف سیو کیا ہے اور جو آڈیو آپ نے ڈاؤن لوڈ کی ہے، تو اس پر آپ نے مزید کیا کر لینا ہے۔ مطلب اگر آپ ایک ویڈیو اس ترتیب سے کریٹ کر لے تو آدھے گھنٹے میں 20 منٹ میں بالکل صاف وائس اوور کی آواز میں آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے، چاہے آپ کو اردو آ رہی ہے، نہیں آ رہی ہے، انگلش مین ہے، اردو ہے، ہندی ہے، جو بھی ہے، تو آپ اس کے تھرو انگلش کی بھی جو ہے نا ویڈیو آپ کریٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو وائس اوور میں مختلف لینگویج ہیں، اس میں کسی بھی لینگویج پر آپ اس کو وائس اوور کر سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو یہاں تک ہے، اور ٹاپک آپ نے کیسے ڈھونڈ لینے ہیں، جس طرح یہاں پر ایک ٹاپک یہ بھی ہے، اور کوئی سٹوری اگر آپ کو یاد ہو تو اس کو آپ نے یہاں پر سرچ کر لینا ہے۔ فرض کہ یہاں پر میں سرچ کر لیتا ہوں محمود، جس طرح میں اسلامک چینل چلا رہا ہوں ہسٹری کا محمود، اس طرح آپ نے بھی سرچ کر لینا ہے، کیونکہ موبائل میں اردو ویسی بھی اویلیبل ہیں، محمودی غزنوی
کو ایک رات نیند نہیں. اسی طرح آپ نے کوئی سٹوری لکھ لینا ہے اور سٹوری آپ کو اسی طرح مل جائے گی جس طرح یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. میں اس پر کلک کر لیتا ہوں. کلک کر لینے کے بعد اسی طرح آپ نے اپنی ہی واٹس ایپ کے اندر اس کو کاپی کر کے پیسٹ کر لے, اس کو آپ نے سیو کر لینا ہے اور اس کا پیراگراف بنا لینا ہے 400 کریکٹر تک. اس کو ٹکڑے میں کر لینا ہے اور کل میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو پیراگراف آپ نے اس کی وائس اوور کر لی, یہ سٹوری ہے. دیکھ اس کو یہاں سے ہم کاپی کر لیتے ہیں. اب کاپی کر لینے کے بعد آپ نے اپنے پاس اس کو اسی طرح سیو کر لینا ہے. سیو کر لینے کے بعد آپ نے پھر اس کو وائس اوور کر لینی ہے. وائس اوور کر لینے کے بعد کل میں آپ کو بتاؤں گا کہ وائس اوور جب کمپلیٹ ہو جائے ایک ویڈیو کے میں کر لوں گا اور پریکٹیکلی آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اسی طرح پھر اس کی امیج میں بھی اس کو کنورٹ کر لینا ہے بہت سمپل طریقے سے. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو ضرور آپ کو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کو لائک کرے, شیئر کرے, کمنٹ میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کرے کہ ویڈیو آپ کو کیسے لگی اور یہ آئیڈیا آپ کو کیسے لگا. کل تک کے لیے اللہ حافظ.